الملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ برائے خوشنودی و سلامتی امام زمانہ باواز بلند صلوا علی محمد و آل محمد۔ اللهم بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين وبحق أئمة الطاهرين من ذرية الحسين عليه الصلاة والسلام، پروردگار ہماری اس خلیل سے عبادت کو قبول فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ اہل بیت اطہار کا شیان حجر کر رہا، جہاں جہاں بھی ان کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ اہل بیت اطہار کا اگر امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت و سعادت کا موقع پر فطر اس کو بالوں پر مل سکتا ہے، تو آج مولائے کائنات کی تاج پوشی کے سلسلے میں، اس محفل کے سلسلے میں پروردگار ہمیں دولت علم سے مالا مال کیا جا سکتا ہے، ہماری ہر پریشانیوں کو دور کیا جا سکتا ہے۔ پروردگار تجھے واسطہ اہل بیت اطہار کا، جتنے بھی مومنین یہاں پہ تشریف فرما، ان سب کے مرحومین جو اس دنیا سے جا چکے، ان سب کو جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما۔ پروردگار پرچم اسلام کو سر بلندی عطا فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ اہل بیت اطہار کا پرچم کفر کو سر نبوت عطا فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ اہل بیت اطہار کا ہمارے امام علیہ الصلوۃ والسلام کی ظہور کے تعجیل فرما اور ہم کو ان کے ناصر و مددگار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ پر محمد و آل محمد صلوات۔ سب مل کے پھر اعلان کر رہا ہوں۔ دیکھیے حضرات، جتنے لوگ یہاں موجود ہیں، پرچی نکالی جائے گی، اپنی اپنی پرچیاں اپنے ہاتھ میں لے لیں، جس کا نام نکلے گا یہاں موجود ہوگا تو اس کو اس کی قراندازی میں اس کی شرکت رہے گی، اور اگر نام نکلا یہاں پہ نہیں ہے آدمی تو اس کی شرکت نہیں مانی جائے گی، دوسری پرچی نکالی جائے گی۔ ٹھیک ہے، پانچ مرتبہ لبیک یا حسین بولے، بہت بڑے شرف کی بات ہے کسی ایک آدمی کو اس میں ملنے والا ہے جو جنت کی زیارت ہونے والی ہے۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، پوری طاقت سے بولیں لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ عالی جناب مولانا غلام حیدر صاحب فومی بھائی اوپر تشریف لیں، نام آپ ہی کو پڑھنا ہے۔ میں غلام حیدر صاحب قبلہ سے گزارش کر رہا ہوں، سب حضرت بیٹھ جائیں، سب بیٹھ جائیں آرام سے، اور دعا کریں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ جس کے دل میں تمنا، سبھی کے دل میں ہے مگر مولا ایک کی زیارت پوری قبول کرنے والے ہیں، بلانے والے ہیں اپنے در پر۔ پرچی نکل رہی ہے۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ ریحان اختر صاحب مئو سے تشریف لائے ہیں ہم محفل سننے کے لیے، مولا نے ان کی حاضری قبول کی ہے اور یہ جلد از جلد کربلا مولا کی زیارت پر جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔
جو حضرات کا پرچی نہیں نکلی وہ لوگ مایوس نہ ہوں. ہو سکتا ہے کہ اس وقت سب سے زیادہ زیارت کے لیے ضرورت مولا نے سمجھی ہو کہ یہ ریحان حیدر صاحب جائیں تو یہ جا رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ تمنا رکھیے, اور جس نے بھی تمنا زیارت کی ہے وہ کربلا ضرور گیا ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میرے جد کے روضے کی زیارت کی تمنا ایسے کرو جیسے مچھلی پانی کی تمنا کرتی ہے, اور جو تمنا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ ضرور جائے گا. مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں ہے, آج ان کا نمبر ہے, کل آپ کا بھی ہو سکتا ہے. آپ حضرات یہ چاہتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ ثواب میں شامل ہوں؟ چاہتے ہیں ملک بولے نا بھائی, چاہتے ہیں تو جو جتنا ثواب چاہتا ہے اتنی بلند تر سلوات پڑھ دے.